میرے عزیز دوستو، یہ آپس کی محبتیں ختم ہوتی ہیں بدگمانیوں سے، اور بدگمانی پیدا ہوتی ہے شیاطین کے وساوس، شیاطین کے وساوس سے۔ شیاطین کا کام ہے یہ کہ وہ مومن کے دل میں، مومن کی طرف سے بدگمانی پیدا کرتا ہے۔ اس لیے حکم دیا کہ مومن کے بارے میں بدگمانی کرنے سے بہت بچو۔ ہم اس زمانے میں ایک بدگمانی کو حقیقت خیال کر لیتے ہیں، میری بات توجہ سننا بہت۔ حالانکہ مومن کے ساتھ اچھا گمان کرنے کا یہاں تک حکم ہے کہ اگر تم مومن کو گناہ اپنی آنکھ سے کرتے ہوئے دیکھ لو تو حق اور حکم یہ ہے کہ تم اپنی آنکھ کو جھٹلاؤ کہ نہیں، مومن ایسا نہیں کر سکتا، میری آنکھ نے غلط دیکھا ہے، مومن ایسا نہیں کر سکتا، میری آنکھ نے غلط دیکھا ہے، مومن ایسا نہیں کر سکتا۔